السلام علیکم فرینڈس، S20 الٹرا، یہ ماشاء اللہ نائس. اڑا پیچھے آنے دے ٹیپ دا اوڑے S20 الٹرا دیکھ رہے ہیں آپ. S20 الٹرا ہے یہ پرائز ہے. میں لولو میں آیا ہوں، لولو میں دیکھ رہے ہیں آپ. دیکھیں اس کا کیمرہ، دیکھتے ہیں ویری نائس. Nice to zoom in. دیکھا آپ نے، دس از گڈ ماشاء اللہ. Nice, it's very nice. So sweet and good. S20 Ultra. It's good.